बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहती हूँ। दोस्तों, मेरा आज का व्लॉग एक सच्चे आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में है, जो अंदरून लाहौर का रहने वाला एक 21 साला नौजवान था, जिसने गुस्ताह रसूल बदबख्त राजपाल को कत्ल किया और इसी जुर्म में फांसी की सज़ा पाकर शहादत के ओहदे पर फाइज हुआ। इस आशिक रसूल का नाम गाजी इल्मुद्दीन शहीद था। आज हम आपको गाजी इल्मुद्दीन के बारे में कुछ मालूमात देंगे और उसके साथ साथ उसके घर और उसके मज़ार की ज़ियारत भी आपको करवाएंगे। गाजी इल्मुद्दीन शहीद 3 दिसंबर 1908 को अंदरून लाहौर के इलाका चाबुक सवारा में पैदा हुए। उनके वालिद का नाम तालेमन था, जो पेशे के एतबार से एक तरखान थे। गाजी इल्मुद्दीन ने अपनी इब्तदाई तालीम अपने ही इलाके में हासिल की और तालीम से फरागत के बाद अपने आबाई पेशे को अख्तियार किया और फर्नीचर साजी का काम शुरू किया। अब हम आपको गाजी इल्मुद्दीन के घर की तरफ लेके जा रहे हैं। ये गाजी इल्मुद्दीन के घर की तरफ की गलियां हैं, जहां पर गाजी इल्मुद्दीन का बचपन गुजरा और इन्हीं गलियों में पल कर जवान हुआ। इस बाजार को चाबिक सवारा बाजार कहते हैं और सीरियां वाला बाजार भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर बकरों की सीरियां मिलती हैं। ये आगे चौक है गाजी इल्मुद्दीन का, और उसी तरफ आगे जाए तो उसका घर का रास्ता आता है। इस बाजार में आगे जाए तो फ्री डिस्पेंसरी भी बनाई गई है गाजी इल्मुद्दीन के नाम पर, जहाँ पर फ्री इलाज किया जाता है। ये वाक़या 1929 का है, जब गाजी इल्मुद्दीन एक 21 साला नौजवान था। उन्हीं दिनों लाहौर के एक हिंदू पब्लिशर राजपाल ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करते हुए एक बेहुदा किताब शाया की, जिस पर मुसलमानों में गमो गुस्सा की लहर पैदा हो गई और मुसलमान रहनुमाओं ने अंग्रेज़ हुकूमत से किताब को जब्त करवाने और राजपाल के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। अंग्रेज ने मुसलमानों के जज्बात को मद्देनजर रखते हुए अदालत में मुकदमा दायर किया और अदालत ने राजपाल को 6 माह की सज़ा सुनाई। फिर राजपाल ने लाहौर हाई कोर्ट में अपील की, जहां जस्टिस दलीप सिंह मसीह ने उसको रिहा कर दिया। इस बात पर मुसलमानों में मजीद गमो गुस्सा की आग भड़क गई। उन्होंने जलसे जुलूस मुनक्किद करने शुरू कर दिए, मगर अंग्रेज हुकूमत ने एक ना सुनी। राजपाल को 2 मुसलमानों गाजी खुदा बख्श और गाजी अब्दुल अजीज ने भी वासिले जहन्नुम करने की कोशिश की। इन हमलों से बचने के लिए राजपाल कुछ अरसा के लिए लाहौर छोड़कर हरिद्वार चला गया, मगर चंद माह बाद फिर वापस आ गया और अपना कारोबार शुरू कर दिया। इन सब हालात से गाजी इल्मुद्दीन बेखबर थे। एक रोज काम से फारिग होकर घर वापस जा रहे थे तो दिल्ली दरवाजा में लोगों का हजूम देखा। वहाँ पर जलसा हो रहा था। उल्मा की तकरीर सुनी और दिल तरफ उठा उनका। उसी रात इल्मुद्दीन ने ख्वाब देखा, एक बुजुर्ग नमूदार हुए हैं, उनसे कह रही हैं, इल्मुद्दीन, दुश्मन ने तुम्हारे नबी की शान में गुस्ताखी की है, तुम अभी तक सो रहे हो, उठो और जल्दी करो, ये वक्त सोने का नहीं, बल्कि जिस काम के लिए तुम्हें चुन लिया गया है उसकी तकमील करो। उसी सुबह को गाजी इल्मुद्दीन
گھر سے نکلے اور ایک لمبا چاقو خریدا اور سیدھا راجپال کی دکان کا رخ کیا۔ اس وقت وہ مالون انارکلی میں موجود اپنی دکان پر بیٹھا تھا۔ غازی علم الدین نے اسے للکارا اور ایک ہی بار میں اس کے سینے میں چاقو پیوست کر دیا اور وہیں پہ اس نے دم توڑ دیا۔ اس طرح بدبخت کو کیفر کردار تک پہنچانے کے بعد غازی دکان سے باہر نکلا۔ راجپال کے ملازم نے شور مچانا شروع کر دیا اور قریبی تھانہ میں خبر دی۔ غازی نے مستانہ و رقص کرتے ہوئے کہا، آج میں نے اپنے رسول کا بدلہ لے لیا۔ اسی دوران پولیس بھی جائے واردات پر پہنچ گئی، جس نے غازی علم الدین کو گرفتار کر لیا۔ اس کے بعد لاہور میں ہندو مسلم کشیدگی نے نہایت سنگین صورت اختیار کر لی۔ غازی علم الدین راجپال کو قتل کر کے نہ صرف مکمل طور پر پرسکون رہے بلکہ بھاگنے کی کوشش بھی نہیں کی اور گرفتاری پیش کر دی۔ مقدمہ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کی عدالت میں پہنچا، جس نے فرد جرم عائد کر کے صفائی کا موقع دیے بغیر سیشن کورٹ میں منتقل کر دیا۔ سیشن کورٹ نے سزائے موت کا حکم دیا۔ لاہور کے مسلمانوں نے فیصلہ کیا کہ سیشن کورٹ کے اس فیصلے کے خلاف ہائی کورٹ میں اپیل کی جائے اور اس مقدمہ میں غازی علم الدین کی وکالت کے لیے شہرۂ پاک وکیل قائد اعظم محمد علی جناح کو نامزد کیا گیا۔ علامہ اقبال کی درخواست پر قائد اعظم لاہور آئے اور علم الدین کا مقدمہ لڑا۔ 15 جولائی 1929 کو ہائی کورٹ کے جج نے فیصلہ سناتے ہوئے سیشن کورٹ کی سزا کو بحال کر دیا اور اپیل خارج کر دی۔ کورٹ نے علم الدین کو سزائے موت سنا دی۔ جیل میں جب غازی کو خبر ملی تو آپ نے مسکرا کر فرمایا، شکر الحمدللہ، بزدلوں کی طرح قیدی بن کر جینے کی بجائے ناموس رسالت پر اپنی جان فدا کرنا ہی اصل سکون ہے۔ ایک موقع پر قائد اعظم نے کہا کہ وہ جرم کا اقرار نہ کریں تو غازی علم الدین نے کہا، میں کیسے کہہ دوں کہ میں نے قتل نہیں کیا؟ مجھے اس قتل پر ندامت نہیں بلکہ فخر ہے۔ اسلام کے اس عظیم فرزند کو 31 اکتوبر 1929 کو سزائے موت دی گئی، یعنی آپ نے 31 اکتوبر 1929 کو جامع شہادت نوش فرمایا۔ آپ کی شہادت کے بعد انگریز حکومت نے آپ کے جسد حاقی کو قبضہ میں رکھا اور کسی نامعلوم جگہ پر سپرد حق کر دیا، جس وجہ سے مسلمانوں نے شدید احتجاج کیا۔ 4 نومبر 1929 کو علامہ اقبال اور دیگر رہنماؤں نے گورنر پنجاب سے ملاقات کی اور جسد حاقی کی حوالگی کا مطالبہ کیا۔ گورنر نے شرط عائد کی کہ اگر پرامن تدفین کی ذمہ داری اور گڑبڑ نہ ہونے کی یقین دہانی کروائیں تو جسد حاقی حوالے کر دیا جائے گا۔ 13 نومبر 1929 کو علامہ اقبال کی قیادت میں جسد حاقی وصول کیا گیا۔ موقع پر موجود لوگوں کا بیان تھا، 2 ہفتے گزر جانے کے باوجود بھی جسد حاقی بالکل صحیح و سالم تھا۔ چہرے پر غسل کے پانی کے قطرے چمک رہے تھے، ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی، کیونکہ شہید ہمیشہ زندہ ہوتے ہیں۔ غازی علم الدین شہید کا جنازہ لاہور کی تاریخ کا سب سے بڑا جنازہ تھا۔ سچے عاشق کے آخری دیدار کے لیے لوگ کونے کونے سے تشریف لائے تھے۔ غازی علم الدین شہید کو علامہ اقبال نے اپنے ہاتھوں سے لحد میں اتارا اور اس موقع پر علامہ اقبال نے فرمایا، ترکھان کا لڑکا ہم سب پڑھے لکھوں سے بازی لے گیا۔ غازی علم الدین شہید کی آخری آرام گاہ بہاولپور روڈ میانی صاحب قبرستان لاہور ہے۔ سچے عاشق رسول نے راجپال کی جان لے کر اور اپنی جان کا نذرانہ دے کر یہ ثابت کر دیا کہ مسلمان کچھ بھی برداشت کر سکتا ہے، لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت و حرمت پر سمجھوتا نہیں کر سکتا۔ تو دوستو، آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا، اور جو میرے چینل پر نئے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، ٹل دین اللہ حافظ۔